بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. محترم سامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت نے تمام انسانوں کو اور خصوصاً ایمان والوں کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اس قدر نعمتوں سے نوازا ہے، اس قدر نعمتوں سے مالا مال کیا ہے کہ اگر ہم ان نعمتوں کا شمار کرنا چاہیں تو شمار نہیں کر سکتے. یہ فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُخْسُوهَا، اگر میری نعمتوں کو شمار کریں کبھی بھی نہیں کر سکتے. بے بہا نعمتیں ہیں، اپنے وجود کے اندر ہی دیکھ لیں کتنی بڑی نعمتیں ہیں. آنکھ دی، کتنی بڑی یہ نعمت. پاؤں دیے اور پاؤں کے اندر قوت ماشیہ یعنی چلنے کی قوت، یہ کتنی بڑی نعمت. آنکھیں دیں اور آنکھوں کی بصارت، یہ بہت بڑی نعمت. دماغ دیا، دماغ کے اندر سوچنے کی صلاحیت، یہ بہت بڑی نعمت. یعنی جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جو ایک مستقل کام نہ کرتا ہو اور وہ بہت بڑی نعمت نہ ہو. یہ اس وقت پتہ چلتا ہے جب ایک نعمت کسی وجہ سے اللہ چھین لیتے ہیں. آنکھ کی قدر نابینے سے پوچھے، پاؤں کی قدر کسی لنگڑے سے پوچھے، اور دماغ کی قدر کسی ایسے بندے سے پوچھیں جس کا دماغ فیل ہو گیا ہو، دماغ کام کرنا چھوڑ گیا ہو. کتنی بڑی یہ نعمتیں. اب جسم کے علاوہ ہمیں کتنی نعمتیں دیں، آگ، پانی، مٹی، ہوا، جن سے انسانیت کی تخلیق ہے، اور یہی ہمارے لیے بہت بڑی نعمتیں بھی ہیں. آگ ایک نعمت بھی ہے، اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں. پانی بہت بڑی نعمت، ہوا کتنی بڑی نعمت. جس طرح کی وہ نعمت ہے اسی انداز میں اللہ نے اس کو عام کر دیا. ہوا کے بغیر ایک منٹ بندہ زندہ نہیں رہ سکتا، یہ کہیں خریدنی نہیں پڑتی، اللہ نے اس کو عام کر دیا. پانی کو اللہ نے عام کر دیا، کتنی نعمتیں ہیں. اس کے باوجود ایک وظیفہ ہے، وہ وظیفہ کریں گے جو اللہ نے نعمتیں دی ہوئی ہیں وہ کبھی اللہ آپ سے واپس نہیں لے گا، بلکہ اپنی نعمتوں میں اور اضافہ کر دے گا. آنکھ دی ہے، اللہ آنکھ کی روشنی کو مرتے دم تک واپس نہیں لے گا. پاؤں میں چلنے کی جو صلاحیت ہے، مرتے دم تک جب تک زندگی ہے دنیا میں رہے گا، اور یہ نعمت بھی اس کے ساتھ رہے گی. ہر نعمت، زندگی تو ایک مخصوص وقت کے لیے ہے، جب موت کا وقت آ جائے گا وہ تو اللہ نے فرمایا وہ ایک سیکنڈ نہ آگے ہوگا نہ پیچھے ہوگا، لیکن نعمتیں آپ کی مسلسل آپ کے ساتھ رہیں گی. کسی نعمت کو اللہ آپ سے چھینے گا نہیں، بلکہ نعمتوں میں اللہ اضافہ کرے گا. مختصر سا وظیفہ ہے، جمعے کے دن نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد، ضروری نہیں کہ وہیں مسجد میں بیٹھے آپ پڑھیں، گھر میں آ کے یہ وظیفہ کر لیں، اور غروب آفتاب سے پہلے پہلے
اس کو اس وظیفے کو کرنا ہے، کیونکہ جمعہ کا دن ہے، سورج غروب ہونے کے بعد دوسرا دن اسلامی تاریخ سے شروع ہو جاتا ہے، تو جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد مغرب کی نماز سے پہلے پہلے اس دوران آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم بھی پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ کرنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، یعنی جو دعا مانگنی ہے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے دعا مانگے۔ وَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا جو بندہ یا بندی میرا شکر ادا کرتے ہیں میں نعمتوں کے اندر اور اضافہ کر دیتا ہوں۔ اس کو آپ نے پوری زندگی کا معمول بنانا ہے، یہ نہیں کہ ایک جمعہ کر کے آپ چھوڑ دیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ 100 دفعہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ پڑھنا بہت آسان ہے، یہ مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں، نوجوان، بوڑھے، بچے جو سمجھدار ہیں، عاقل بالغ ہیں، وہ بھی کر سکتے ہیں۔ میری محترم مائیں، بہنیں، بیٹیاں بھی یہ وظیفہ کر سکتی ہیں، اللہ اپنی نعمتوں سے مالا مال کر دے گا، بے شمار ان گنت نعمتیں اللہ عطا فرمائے گا۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی سہولت کے لیے ہم نے ویب سائٹ تیار کی ہے، اس کا آپ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آپ وظیفے کو اگر انگلش میں پڑھنا چاہیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں، اردو زبان میں پڑھنا چاہیں تب بھی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ ویب سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، جائیں ویب سائٹ کا وزٹ کریں اور ادھر سے آپ آسانی کے ساتھ وظائف پڑھیں۔